الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: وقولوا للناس حسنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. محترم صدر جلسہ، معزز علماء کرام اور حاضرین مجلس، اللہ تعالیٰ کا یہ شکر و احسان ہے کہ کچھ دین کی باتیں سننے اور سنانے کا موقع اللہ نے ہمیں عنایت کیا ہے. اور حقیقت میں کوئی مومن بندہ دین کا علم سیکھنے کے لیے آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے بھی اجر رکھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ. جو آدمی اس مقصد سے چلتا ہے کہ وہ دین حاصل کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. اس کے بعد درود و سلام ہو نبی آخر الزماں صلوات اللہ وسلامہ علیہ پر، جن کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین اور مکارم اخلاق کو مکمل کرنے کے لیے بھیجا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. جیسا کہ آپ نے عنوان سنا، اسلام اور اخلاق حسنہ. اسلام اور اخلاق حسنہ کا بڑا گہرا آپس میں دوسرے کا تعلق ہے. اس چیز کی اہمیت اس وقت واضح ہوتی ہے جب کوئی شخص بد اخلاق ہو جائے. وعلیکم السلام. ایک شخص کہتے تھے کہ میں کمائی کرنے کے لیے سعودیہ چلا گیا تھا اور میرا لڑکا اور میری فیملی یہاں تھی. جب میں واپس آیا مجھے معلوم ہوا کہ میرا لڑکا ڈرگس کا عادی ہو چکا ہے. میں وہاں پیسے کمانے کے لیے گیا اور جب واپس ہوا تو معلوم ہوا کہ میرا لڑکا ڈرگس کا عادی ہو چکا ہے. میں چاہتا ہوں کہ میں جتنی کمائی وہاں سے کمائی لے کر آیا ہوں پورا خرچ کر دوں اور کوئی میرے بچے کو سدھار دے. سبحان اللہ. تو اخلاق حسنہ کی اہمیت اس وقت ہوتی ہے جب کسی بد اخلاق انسان سے آپ کا واسطہ ہو جائے. آپ کا پڑوسی اگر بد اخلاق مل جائے، یا آپ کے ساتھ ٹرین میں سفر کرنے والا، یا ساتھ بیٹھنے والا، یا دکان میں کام کرنے والا چور یا بد اخلاق ہو جائے، اس کی اہمیت واضح ہوتی ہے کہ اللہ نے یا دین اسلام میں اس کی کتنی اہمیت دی گئی ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ان الرجل لا يدرك بحسن خلقه
درجت الصائم القائم، کہ ایک شخص اپنے حسن اخلاق کی وجہ سے نفل روزے رکھنے والے، نفل نماز یعنی تہجد پڑھنے والے کا درجہ بھی پا سکتا ہے۔ یعنی ایک آدمی فرائض کی پابندی کرتا ہے، نفل روزے اور نمازوں کا اہتمام نہیں کرتا، لیکن با اخلاق ہے، اس کا سلوک اور اس کا کیریکٹر لوگوں کے ساتھ اچھا ہے، تو یہ شخص بہتر ہے اس شخص سے جو آدمی فرائض کے ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کرتا ہے لیکن لوگوں کے ساتھ بد اخلاقی کے ساتھ پیش آتا ہے۔ تو اخلاق یا حسن اخلاق کس کو کہتے ہیں؟ امام قزوینی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، حسن خلق کا مطلب سلامت النفس نحو الارفق الاحمد من الافعال، کہ انسان کا دل پاک و صاف ہو، اچھے اور مبارک کام کا وہ عادی ہو۔ وقد يكون ذلك في ذات الله تعالى وقد يكون فيما بين الناس، اور یہ اچھے اخلاق اپنے رب کے ساتھ بھی ہو اور لوگوں اور عوام کے ساتھ بھی ہو۔ اسی طرح امام ماوردی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، حسن الخلق ان يكون سهل العریقہ لین الجالب طلق الوجه قلیل النفور طیب الکلمہ، کہ حسن خلق کا مطلب یہ کہ انسان کی طبیعت نرم طبیعت والا ہو، نرم پہلو والا ہو، خوش ہنسی چہرہ رکھتا ہو، لوگوں سے کم نفرت کرتا ہو، جب بات کرے تو میٹھی اور اچھی بات کرے، رشتہ دیکھنے کے لیے جاتے ہیں، لڑکا پوچھتے ہیں کہ لڑکا کیسا ہے، صرف لوگ یہی نہیں دیکھتے کہ نماز روزے کا وہ پابند ہے، یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس کا اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے۔ اگر اچھے لوگوں کے ساتھ ہے تو سمجھتے ہیں کہ وہ اچھا ہے، اگر برے لوگوں کے ساتھ ہے تو برا ہے، تو لوگ ایسے شخص کو رشتہ نہیں دیتے ہیں۔ تو کیریکٹر کی، اخلاق کی بڑی اہمیت ہے۔ آج اسکولوں اور کالجوں میں بھی بچہ اگر یا اسٹوڈنٹ کتنا ہی ذہین کیوں نہ ہو، اگر وہ بد اخلاق ہے، اس کی وجہ سے دوسرے اسٹوڈنٹ کو برا اثر پڑتا ہو، تو ایسے اسٹوڈنٹس کو وہاں سے نکال دیتے ہیں، گرچہ وہ پڑھنے میں کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو۔ تو اسلام میں اخلاق حسنہ کی بڑی اہمیت ہے۔ اسی طرح کسی سلف نے کہا، حسن الخلق قسمان، حسن الخلق مع اللہ و حسن الخلق مع الناس، کہ اخلاق حسنہ دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک اللہ کے ساتھ اور دوسرا لوگوں کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ سے اخلاق حسنہ یا حسن خلق کو برتنے کا نام یہ مطلب یہ کہ اللہ نے جن چیزوں کو فرض کیا ہے ان کو ادا کریں، اللہ تعالیٰ کے حقوق کو ادا کریں۔ اور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا مطلب یہ کہ لوگوں کے حقوق ادا کیے جائیں۔ قرآن و حدیث میں جا بجا اخلاق حسنہ کی اور اس کی اہمیت پر بہت سے دلائل آپ کو ملیں گی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، کہ یقیناً آپ اخلاق کے بلند درجے پر فائز ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت پھیلی، یہ اسی وجہ سے کہ آپ با اخلاق تھے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کے سامنے یہی باور کروایا تھا کہ کیا تم نے مجھے جھوٹ بولتے ہوئے کبھی دیکھا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ما جربنا علیک الکذب، کہ ہم نے کبھی آپ پہ جھوٹ کی کوئی چیز دیکھی ہی نہیں، آپ تو سچے اور امانت دار ہیں۔ تو اخلاق حسنہ آپ کی زندگی یہی تھی، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کئی جگہ فرمایا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ ہم نے بنو اسرائیل سے یہ عہد و پیمان لیا تھا کہ تم اللہ کے علاوہ کسی کی پرستش نہیں کرو گے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو گے،
یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو گے، وَقُولُ لِلنَّاسِ حُسْنًا، ساتھ ساتھ اور لوگوں کے ساتھ تم اچھی گفتگو کرو گے۔ اور پھر اللہ نے مزید فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، نماز قائم کرو گے اور زکوٰۃ ادا کرو گے۔ تو وَقُولُ لِلنَّاسِ حُسْنًا، لوگوں کے ساتھ اچھی بات کرنا، اچھے اخلاق سے پیش آنا، اللہ نے اس کو منفرد طور پر ذکر کیا ہے۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اس شخص سے بہتر کون ہو سکتا ہے جو وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، جو اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دے، وَعَمِلَ صَالِحًا، اور نیک عمل کرے، وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں، اس سے بہتر انسان کوئی نہیں ہو سکتا۔ پھر اللہ نے آگے فرمایا وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَالسَّيِّئَةُ، کہ نیکیاں اور برائیاں، اچھائیاں اور خرابیاں دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ ادفع بالتی ہی احسن، لوگوں کے ساتھ اچھے ڈھنگ سے پیش آؤ، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، اس حسن اخلاق کی وجہ سے جس شخص کے درمیان، تمہارے اور اس کے درمیان اگر دشمنی ہو تو یہ دشمنی دوستی میں بدل جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے آیت میں اخلاق سے جڑے رہنے اور اس کی اہمیت واضح کی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان کے آخری رکوع میں فرمایا وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، رحمان کے بندوں کی کئی صفات اللہ نے ذکر کی، کئی صفات اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان کے آخر میں ذکر کیا کہ جب وہ جاہلوں سے ملتے ہیں تو سلام کہہ دیتے ہیں، راتوں میں وہ اللہ تعالیٰ کے لیے اٹھ کر عبادت کرتے ہیں، والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، نارے جہنم سے پناہ مانگتے ہیں، خرچ کرتے ہیں تو وہ فضول نہیں کرتے اور بخیلی بھی نہیں کرتے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو نہیں پکارتے ہیں، بڑے بڑے جرائم سے، زنا اور جھوٹی گواہیوں سے وہ بچتے ہیں۔ کئی چیزیں اللہ تعالیٰ نے رحمان کے بندوں کے تعلق سے ذکر کیا ہے۔ اسی طرح اللہ نے سورہ لقمان میں لقمان علیہ السلام نے جو اپنے بیٹے کو نصیحت کی اس کا بھی تذکرہ کیا، جہاں لقمان نے اپنے بیٹے کو نماز قائم کرنے، زکوٰۃ دینے کی تلقین کی، وہیں کہا کہ تم بات کرو تو زور سے مت بات کرو، جب چلو تو زمین پہ دیکھ دیکھ کر چلو، اکڑانے اور فخر و غرور کے ساتھ نہ چلو۔ یہ نصیحتیں لقمان نے اپنے بیٹے کو کی ہیں۔ اسی طرح احادیث میں بھی کئی حدیث ہم کو اخلاق حسنہ پر ہم کو ملتی ہیں۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتق اللہ حیث ما کنت، جہاں کہیں رہو تم اللہ سے ڈرو، واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوہا، اور اگر کبھی تم سے کوئی لغزش ہو جائے فوراً نیکی کا کام کر دو، یہ نیکی اس لغزش کو مٹا دے گی، ان الحسنات یذبن السیئات، کہ نیکیاں گناہوں کو مٹا دیتی ہیں۔ پھر فرمایا وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَن، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ اچھا اخلاق کو اپنانا، اچھے اخلاق کو اپنانا، یہ مومنانہ صفت ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں غیر مسلم، یہ کہتے ہیں جب مسلمانوں میں دیکھیں آپ کہیں دو گاڑی ٹکرا جائے، کوئی بائک ہو یا آٹو ہو ٹکرا جائے، سب سے پہلے اترے گا انسان گالی دینا شروع کر دے گا، کیا بات ہے گالی، اس سے فرق ہونے کیا ہونے والا ہے اس سے۔ سعودی عرب میں ہم نے دیکھا کہیں کہ کہیں کار سے کار ٹکرا گئی تھوڑی سی، دونوں اترے باہر اور سب سے پہلے سلام کر کے دونوں ہاتھ ملا رہے ہیں۔ یہاں تو معاملہ ایسا کہ پہلے مارنے کے لیے ہاتھ اٹھانے لگتے ہیں، گالی گلوج اس کی کوئی انتہا نہیں رہتی، یہ بد اخلاقی ہے۔ یہ ٹکٹ کاؤنٹر پہ کھڑے ہوئے ہیں ٹکٹ لینے کے لیے، آپ کا نمبر آتا ہے 10واں، لوگوں سے اجازت نہیں لے گھس گئے آگے ٹکٹ لینے کے لیے، بد اخلاقی ہے یہ۔ کبھی ٹوائلٹ کی جگہ رش ہو جائے، یہ ترتیب ہوتی ہے جانے کی، سب سے پہلے آ اور گھس گئے، بد اخلاقی ہے یہ سب۔ یہ چیز نہ مسلمان گوارا کر سکتا ہے نہ غیر مسلم گوارا کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا
بااخلاق ہونا یہ غیر مسلموں کو بھی متاثر کر سکتی ہے اور ان کو اسلام سے قریب کرے گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ایک بندے کو لائے گا جس کو اللہ تعالیٰ بہت سا مال عطا کیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ تو نے میرے مال کو کیا کیا تھا؟ ظاہر بات ہے کہ لوگ کوئی بات اللہ تعالیٰ سے چھپا نہیں سکتے، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، ولا یکتمون اللہ حدیثا، لوگ کوئی بات اللہ سے چھپا نہیں سکتے۔ تو وہ کہے گا کہ اللہ تو نے مال مجھے عطا کیا تھا لیکن میں لوگوں سے درگزر کا معاملہ کرتا تھا، یعنی کوئی آدمی تنگ دستی کی شکایت کرتا تو میں اسے ڈھیل دیتا تھا۔ تو اللہ نے کہا جب تو یہ کر رہا ہے تو میں تجھے معاف کر دیتا ہوں۔ کہتا ہے کہ تجاوزو عن عبدی، میرے بندے کو تم لوگ معاف کر دو۔ تو بے و شرا میں، خرید و فروخت میں نرم سلوکی کا مظاہرہ کرنا، جہاں تک ہو سکے کمی بیشی کا مظاہرہ کرنا، یہ بھی اخلاق حسنہ ہے۔ صحیح بخاری کے اللہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع سمحا اذا اشترى سمحا اذا اقتضى، کہ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم کرے جو جب خریدتا ہے تو نرمی کا معاملہ کرتا ہے، جب وہ بیچتا ہے تو نرمی کا معاملہ کرتا ہے، جب وہ قرض وصولی کی بات کرتا ہے تو نرمی کا معاملہ کرتا ہے۔ نرمی بہت اعلیٰ صفت ہے اخلاق کی۔ آپ نرمی سے وہ چیزیں آپ پا سکتے ہیں جو آپ سختی سے نہیں پا سکتے۔ اس اخلاق کا مظاہرہ کرنا ایک مومن کی صفت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنکم خلقا، کہ کامل درجے کا مومن وہ ہے جو با اخلاق ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کو، با اخلاق ہونے کو ایمان کے ساتھ جوڑ دیا کہ کامل درجہ کے بھی وہی مومن وہی ہے جس کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں۔ پھر فرمایا وخیارکم لنسائہم، اور تم میں بہتر انسان وہ ہے جو اپنی عورتوں کے نزدیک وہ بہتر ہو۔ لوگ کتنے ہوتے ہیں جو اپنے دوستوں کے ساتھ تو بڑے اچھے رہتے ہیں، اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ تو اچھے رہتے ہیں، لیکن جب وہ گھر پہنچتے ہیں تو بیوی ان سے ناراضی نہیں رہتی ہے، بچے ان سے دور بھاگتے ہیں۔ ارے سب سے پہلے حسن اخلاق کے مستحق تو آپ کی بیوی بچے ہوئے۔ اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا خیرکم لی اہلی وانا خیرکم لی اہلی، کہ تم میں بہتر انسان وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے سامنے بہتر ہو، اور میں سب سے زیادہ اپنی گھر والوں کے میں بہتر انسان ہوں۔ اپنے دوستوں کے ساتھ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کر لے، اپنے ملنے جلنے والے یا تجارتی لائن میں جو ڈیلنگ کرنے والے ان سے کر لے، اور گھر میں نفرت پھیلائے، اس سے کیا فائدہ ہے؟ تو محبت کا ماحول گھر میں پیدا کرے وہ۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ، کہ میں جنت کے کنارے ایک گھر کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کے لیے، لمن ترک المراء وان کان محقا، جو آدمی لڑائی جھگڑے کو چھوڑ دیتا ہے گرچہ وہ حق پر کیوں نہ ہو۔ دو گاڑیوں کے ٹکرانے کی وجہ سے غلطی آپ کی ضرور ہوگی، لیکن آپ نے سامنے والے کو معاف کر دیا، آپ سمجھیں گے کہ آپ حق پر ہیں، لیکن آپ نے جھگڑا کرنا چھوڑ دیا تاکہ فتنہ نہ ہو۔ اللہ نے ایسے شخص کے لیے جنت کے کنارے ایک گھر کا وعدہ کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور آگے فرمایا وببیت فی وسط الجنہ لمن ترک الکذب وان کان مازحا، اور جنت کے وسط میں ایک گھر کی میں ضمانت دیتا ہوں اس شخص کے لیے جو آدمی مذاق پر بھی جھوٹ نہ بولے۔ فرمایا وببیت فی اعلی الجنہ لمن حسن خلقہ، اور جنت کے اعلیٰ درجے میں ایسے شخص کے لیے میں گھر کی ضمانت دیتا ہوں جس کے اخلاق اچھے ہوں، جس کے اخلاق اچھے ہوں۔ اور آپ کو یہ بات بتلا دوں کہ اچھے اخلاق کا معیار کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، کہ کوئی آدمی اس وقت تک کامل درجے کا مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ
اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. یہ ہے اخلاق کا معیار. دوسروں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. اپنے پڑوسیوں کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے اور ساتھ رہنے والوں کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. یہ چیز اگر انسان اس کا التزام کر لے تو با اخلاق ہو جائے گا. کیا کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس کی غیبت ہو؟ کیا کوئی چاہتا ہے کہ اس کی عزت لوٹے؟ کیا کوئی چاہتا ہے کہ اس کا مال گھاٹے میں جائے؟ کوئی نہیں چاہے گا. جب تم اپنے لیے سب نہیں چاہتے ہو تو اپنے بھائی کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے اور اپنے پڑوسیوں کے لیے کیسے پسند کر سکتے ہو؟ یہی اخلاق کا معیار ہے. اسی طرح عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ سعد بن ہشام نے ان سے پوچھا ایک مرتبہ، یا ام المؤمنین انبئینی عن خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ام المؤمنین اللہ کے رسول کے اخلاق کیا تھے مجھے بتائیے. تو فرماتی ہیں، الست تقرا القرآن، کیا الست تقرا القرآن، کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا؟ قال بلا، قالت، تو کہتی ہیں کہ فإن خلق نبی اللہ کان فی القرآن، کہ اللہ کے نبی کے سارے اخلاق قرآن میں موجود ہیں. گویا آپ کا وجود، آپ کا، آپ کی پوری حیثیت اور آپ کے اخلاق قرآن میں موجود ہیں. قرآن میں جو اخلاق موجود ہیں آپ کی زندگی میں ہم کو نمایاں طور پر ملتے ہیں. نواس بن سمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، البر حسن الخلق، کہ نیکی کیا ہے؟ نیکی یہی ہے کہ انسان اخلاق کو، اب اچھے اخلاق کو اپنائے. والاثم ما حاک فی صدرک، اور گناہ کے کام کیا ہیں جو ہمارے دل میں کھٹکے؟ کہ یہ چیز ہو سکتا شریعت کے منافع ہو، یہی گناہ کا کام ہے. اور مزید فرمایا، وکرہتا یطلع علیہ الناس، اور تم کو یہ ناپسند ہو کہ لوگوں کو اس کی اطلاع مل جائے. یہ ہے گناہ، کہ اگر ہم یہ پسند، ہم کو یہ معلوم ہوتا ہو کہ یہ چیز لوگوں کو ناپسند ہوگی اگر ان کو معلوم ہو جائے تو یہ گناہ کا کام ہے. اور نیکی یہ البر حسن الخلق، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما يدخل الناس الجنہ، اللہ کے مسلم سے پوچھا گیا کہ جنت میں سب سے لے جانے والی چیز کون سی ہے؟ تو آپ نے فرمایا، تقوی اللہ و حسن الخلق، اللہ تعالیٰ کا تقوی اور حسن اخلاق ہیں. ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہاں دو چیزوں کو جنت میں بکثرت داخل کرنے والی چیزیں بتائی گئیں، یہ ایک اللہ کا تقوی، یعنی اللہ کے حقوق کو ادا کرے وہ حسن الخلق، اچھے اخلاق، یعنی لوگوں کے حقوق ادا کر لے. پھر فرمایا، وسئل عن اکثر ما يدخل الناس النار، اور پوچھا گیا کہ جہنم میں سب سے زیادہ داخل کرنے والی چیز کون سی ہے؟ فرمایا، الفم والفرج، کہ انسان کا منہ اور اس کی شرمگاہ، یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کو بکثرت جہنم میں داخل کرتی ہیں. انسان کا منہ صحیح سا ہو جائے، میٹھی گفتگو کرنے والا ہو جائے، اور وہ اپنی شرمگاہ کی اور اپنے ناموس کی حفاظت کر لے تو جنت میں جا سکتا ہے، ورنہ یہی دو چیزیں انسان کو جہنم میں لے جاتی ہیں. تو اخلاق یہی ہے کہ ہم جب کسی کے ساتھ ڈیلنگ کرتے ہیں تو اس کو اچھے ڈھنگ سے ہم کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء، کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں عمدگی کو واجب قرار دیا ہے، یہاں تک کہ انسان جب جانور کو ذبح کرے اچھی طرح ذبح کرے. فَإِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَ، جب تم کسی کیڑے کو جان سے مارو تو اچھی طرح مارو. وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ، جب تم جانور ذبح کرو تو اچھی طرح ذبح کرو. اور اچھی طرح ذبح کرنے کی مثال بھی اللہ کے رسول نے دی، چاقو اچھی طرح تیز کر لے. تو جب جانور کے ساتھ اس نے سلوک یہ ہے کہ اچھی طرح اس کو ذبح کیا جائے، تو ہم جب لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ جب ڈیلنگ کرتے ہیں،
لوگوں کے ساتھ جب ہم وعدے کرتے ہیں تو ہم ان وعدوں کو اچھی طرح نبھائیں. اگر ہم نے وعدہ خلافی کی تو غلط زبانی ہو گئی. ان اللہ کتب الاحسان علی کل شیء, ہر چیز میں. انسان گھر میں رہتا ہے, اپنی بیویوں کے ساتھ, اپنی بیوی بچوں کے ساتھ وہ زندگی گزارتا ہے, وقت گزارتا ہے, وہاں بھی وہ با اخلاق رہے. با اخلاق رہنے کا مطلب یہ کہ عورت بیوی دور بھاگ جائے, بچے دور چلے جائیں کہ کہیں ان کے شر سے, کہ ان کے شر سے محفوظ رہا جائے, تو یہ بد اخلاقی ہوئی. اگر گھر والے انتظار کرتے ہوں آپ کا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ با اخلاق ہیں. آپ کے پڑوسی آپ سے خوش ہوں, پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کی اللہ کے رسول نے کتنی اہمیت دی. فرمایا ما زال جبریل یوسینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثو, کہ جبریل السلام مجھے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کی بڑی تاکید کیا کرتے تھے, بڑی تاکید کیا کرتے تھے, یہاں تک کہ مجھے یہ گمان ہونے لگا کہ کہیں وہ ان کو وارث بھی نہیں بنا دیں گے. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ, جو آدمی اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھے وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرے, ان کو تکلیف دے, یا اپنے گھر میں جو ساؤنڈ سسٹم ہے اس کو اتنا بڑھائے کہ اس کو تکلیف ہو, چاہے قرات ہی کیوں نہ ہو, اتنا زور سے لگے کہ ان کی نیندیں حرام ہو جائے, یہ بھی بد اخلاقی ہے. ان کے گھر کے سامنے کچرا ڈال دیں, بد اخلاقی ہے. کار پارکنگ کرنا ہو اجازت کے بغیر ان کے دروازے کے سامنے لگا دیں, ان کو آنے جانے کی پریشانی ہو, بد اخلاقی ہے یہ. تو اسی طرح جو ملنے والے لوگ ہوتے ہیں یا کمپنی میں کام کرنے والے ہوتے ہیں یا دکان میں جو امپلائیز ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنا چاہیے. مہینہ ختم ہوا, پسینہ سوکھنے سے پہلے ان کو تنخواہ دے دی جائے, ان کی طاقت سے بڑھ کر ان کو کام نہ دیا جائے, ان کے ساتھ جو معاہدے ہوتے ہیں ان معاہدوں کا لحاظ رکھا جائے. یہ ہے حسن اخلاق. ہم گاڑیوں میں سفر کرتے ہیں, بسوں میں یا ٹرینوں میں یا کسی بھی چیز میں, پڑوسیوں کو تکلیف نہ دے. ریزرویشن کی آپ کی ٹکٹ نہ ہو, دوسروں کی جگہ آپ بیٹھ گئے, تو بد اخلاقی ہے یہ. تو ہر چیز میں ہم یہ سمجھیں کہ لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, اپنے لیے جو ہم پسند کرتے ہیں وہی ہم دوسروں کے لیے پسند کریں, یہی اخلاق کا معیار ہے. اسی طرح اپنے جو رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کریں, اپنے جو رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کریں. اگر کوئی معمولی سی بات ہو جائے تو 3 دن سے زیادہ ان سے باتیں نہ چھوڑے, کیونکہ 3 دن سے باتیں زیادہ اگر بات چھوڑ دے تو اعمال قبول نہیں ہوتے ہیں. خاص طور پر اپنے جو قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرے, ان کے حقوق کو ادا کرے. تو ان تمام چیزوں کو ادا کرے, یہی اخلاق حسنہ ہے, اسی چیز کی اسلام تاکید کرتا ہے. تو اس کی اہمیت جیسا کہ میں نے شروع میں واضح کیا, اس وقت واضح ہوتی ہے جب آپ کو کسی بد اخلاق انسان سے واسطہ پڑ جائے. آپ کہیں گے کہ ہم اس کے قریب کیا, اس کے سائے تک ہم پسند نہیں ہیں. وہ یہ با اخلاق انسان مل جائے تو آپ اس کے ساتھ زندگی گزار دیں گے. اسی طرح اسکولوں میں, کالجوں میں رہتے ہیں ہم, اپنے ساتھیوں کے ساتھ بھی حسن اخلاق کے ساتھ پیش آئیں, اور ایسے لوگوں سے ہم دوستی کریں جو با اخلاق ہوں, دیندار ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا الرجل علی دین خلیلی فلینظر من یخالل, کہ انسان اپنے ساتھی کے دین اور مذہب کے مطابق ہوتا ہے, اس لیے دوستی کرتے ہوئے دیکھ کر دوستی کرنی چاہیے. وہ اگر برے اعمال, برے کام کرتا ہے تو وہ یہ شخص بھی اس کے ساتھ مل کر برے کام کرنے لگے گا. تو لہٰذا ان کے ساتھ بھی اس نے خلق یہ ہے کہ ان کو اچھے اخلاق والے ساتھی ہیں ان کے ساتھ ہم رہیں. تو اخلاق کی اہمیت قرآن و حدیث میں بڑی واضح طور پر بیان کی گئی ہے, اسی لیے
اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ایمان کے ساتھ بااخلاق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب کرے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد.